बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 13 अप्रैल 2021 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात और बदलते कानून से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल आपके लिए लाता है ऑथेंटिक खबरें। सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के निशान को दबाइए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम खबरें शामिल होंगी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। उम्रा ज़ायरीन एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करें। शेख अल सुदैस इदारा अमूर हरमैन के निगरान आला शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने रमज़ानुल मुबारक के हवाले से मुबारकबाद देते हुए उम्रा ज़ायरीन और हरम मक्की शरीफ में आने वालों को एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करने की हदायत की है। सऊदी खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक शेख अल सुदैस ने रमज़ानुल मुबारक के हवाले से अपने ख़ताब में मज़ीद कहा कि माह मुबारक का आगाज़ हो चुका है, मगर दुनिया भर कोरोना की वबा की लपेट में है। ऐसे में हर एक की ज़िम्मेदारी है कि वो मुकर्रर ज़वाबित पर सख्ती से अमल करे ताकि वबाई असरात से बचा जा सके। शेख अल सुदैस ने मज़ीद कहा, हरमैन शरीफैन आने वालों को चाहिए कि वो इंतज़ामिया के अहलकारों से ताउन करें और नज़्म व ज़ब्त का ख्याल रखें ताकि ना दूसरों की सेहत मुतासिर हो, आप ख़ुद भी महफूज रह सकें। अमूर हरमैन शरीफैन के सरबराह ने कोरोना वबा के हवाले से हुकूमत की जानिब से किए जाने वाले इक़दामात की तारीफ़ की और लोगों से अपील की कि वो जल्द से जल्द कोरोना वैक्सीन लगवाएं ताकि इस वबाई मर्ज़ से महफूज हो सके। उन्होंने हरम शरीफ में बाजमात नमाज के लिए आने वालों और उम्रा ज़ायरीन को मुखातिब करते हुए कहा कि कोरोना से बचाने के लिए वज़ारत सेहत की जानिब से जिन ज़वाबित का वो रखा गया है, जिसमें मास्क का इस्तेमाल है, हर सूरत में इस्तेमाल करें, हाथ साफ़ करें। उसके लिए जरासीम कुछ महलूल हरम शरीफ में हर जगह मौजूद है, जिसको इस्तेमाल करें। वाज़ेह है गुज़श्ता साल रमज़ान मुबारक के दौरान कोरोना की वबा की वजह से कर्फ्यू और लॉकडाउन था, जिसकी वजह से उम्रा की अदायगी पर पाबंदी आयद कर दी गई थी। रमज़ान मुबारक में सऊदी अरब के हर शहर और कस्बे से शहरी और गैर मुल्की उम्रा की अदायगी के लिए आते हैं, जबकि बैरून मुल्क से भी लाखों की तादाद में उम्रा ज़ायरीन की रमज़ान मुबारक में आमद होती है। मगर इस साल कोरोना की वजह से अंदरून मुल्क से ही महदूद पैमाने पर लोगों को उम्रा की इजाज़त दी गई है। अंदरून मुल्क से उम्रा करने वाले तमन्ना और तवक्कलना एप्लीकेशन पर परमिट हासिल कर सकते हैं। रमज़ान के कवानीन और औकात कार का निज़ाम, जिसके बारे में जानना ज़रूरी है। सऊदी अरब में रमज़ान के महीने में दिन के वक्त रेस्टोरेंट और कैफेटेरियाज मुकम्मल तौर पर बंद होते हैं, जो असर की नमाज के बाद खुलना शुरू होते हैं और सहर तक खुले रहते हैं। यहाँ सरकारी सतह पर रमज़ानुल मुबारक के एहतराम को सामने रखते हुए दिन के वक्त में सरेआम खाने पीने पर पाबंदी का निज़ाम मुकम्मल तौर पर राइज है। खिलाफ वर्जी वालों को सज़ा का सामना करना पड़ता है। सरकारी सतह पर रमज़ान मुबारक में काम का दुरानिया भी कम कर दिया जाता है। सरकारी इदारों में 5 और प्राइवेट दफातर और इदारों में जहाँ कारकुनात के औकात होते हैं वो 6 घंटे तक होते हैं। गुज़श्ता साल कोरोना वायरस के आगाज़ की वजह से माह रमज़ान में सऊदी अरब के तमाम शहरों में कर्फ्यू नाफिज था। ना तो इफ्तारी अलाउ थी, ना ही मस्जिद में तरावी थी। तो कर्फ्यू रमज़ान मुबारक के आखिरी दिनों में हटा दिया गया था, मगर ईद उल फितर के बाद दोबारा नाफिज कर दिया गया था। इस साल भी कोरोना की दूसरी और तीसरी लहर की वजह से रमज़ान मुबारक में कर्फ्यू और लॉकडाउन नहीं है। ताहम केसेस की बढ़ती हुई तादाद की वजह से हुकाम मुसलसल शहरियों से हिफाजती इक़दामात पर अमल की हदायत कर रहे हैं। कर्फ्यू के बायस गुज़श्ता साल उम्रा और मस्जिद नबी की ज़ियारत मुकम्मल तौर पर बंद थी। इस साल सूरत हाल कदरे बेहतर होने की वजह से उम्रा और ज़ियारत के लिए जाने की इजाज़त है, लेकिन उसके लिए वैक्सीन की शर्त है। कुवैत में टैक्स का नया निज़ाम नाफिज करने की तैयारियाँ। कुवैत में टैक्स का नया निज़ाम मुकम्मल वो लागू किया जाएगा, जो मौजूदा निज़ाम की जगह ले लेगा। बैनुल-अक़वामी डिजिटल टैक्स सिस्टम के तहत टैक्स की वसूली तेज़ होगी। कुवैती जरीदे के मुताबिक कुवैती हुकाम ने कहा है कि कुवैती वज़ारत ख़ज़ाना ITAS इलेक्ट्रॉनिक खिदमात और टैक्स का एक निज़ाम नाफिज करने जा रही है और माहिरीन का कहना है कि नए टैक्स सिस्टम के लिए गैर मुल्की माहिरीन की खिदमात हासिल की जाएंगी। कुवैती हुकाम का कहना है कि नए टैक्स सिस्टम के हवाले से कुवैती माहिरीन का तजर्बा महदूद है, इसलिए गैर मुल्कियों की इसमें हेल्प ली जाएगी। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी में एहतियाती तदाबीर के साथ तरावी। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी में पीर को कोरोना वायरस से बचाव के लिए सख्त एहतियाती तदाबीर के साथ पहली तरावी अदा की गई। खादम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी में जमात से तरावी पढ़ाने और तरावी की 10 रकतों पर इक्तफ़ा करने की मंजूरी दी थी।
اس سے پہلے سعودی وزارت حج اور عمرہ نے کہا تھا کہ یکم رمضان منگل 13 اپریل سے مسجد الحرام میں نماز، عمرہ اور مسجد نبوی کی زیارت کے اجازت نامے مشروط جاری کیے جائیں گے۔ یہ اجازت نامے ان امیدواروں کو دیے جائیں گے جو کورونا ویکسین کی دونوں خوراکیں لے چکے ہوں گے یا پہلی خوراک پر 14 دن گزر چکے ہوں گے۔ جہاز میں سماجی فاصلہ ایئر لائن کو بہت مہنگا پڑے گا۔ ایمریٹس ایئر لائن نے کہا ہے کہ جہاز پر سماجی فاصلہ رکھنے کی پابندی کرنا غیر حقیقی ہے، ایسا کرنا ایئر لائن کو بہت مہنگا پڑے گا۔ خبررساں ادارے AFP کے مطابق متحدہ عرب امارات کی سب سے بڑی ایئر لائن ایمریٹس نے کہا ہے کہ مسافروں کو ایک سیٹ چھوڑ کر بٹھانے سے اخراجات بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں، جو ایئر لائن کے لیے برداشت کرنا ممکن نہیں ہے۔ ایمریٹس ایئر لائن کے کارپوریٹ کمیونیکیشن کے سربراہ بطرس نے دبئی میں جاری کانفرنس سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جہاز میں سماجی فاصلہ رکھنے کی بحث اچھی ہے، لیکن ایمریٹس معمول کے مطابق فلائٹ آپریشن بحال کرنا چاہ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جہاز کی معیشت کا انحصار اس کی سیٹیں بھرنے پر ہوتا ہے۔ مسافروں کے درمیان سیٹ چھوڑنا ممکن نہیں جب تک مسافر خود خالی سیٹ کا کرایہ ادا نہ کر دے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری خواہش ہے لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے۔ کورونا کے بعد سے ایمریٹس اپنے کل ملازمین کا 10واں حصہ نوکری سے نکال چکی ہے، جو کہ 15% 9,000 نوکریوں تک بڑھ سکتا ہے۔ کورونا سے پیدا ہونے والی معاشی صورتحال سے پہلے ایمریٹس کے پاس 60,000 سٹاف کا عملہ تھا، جس میں 4,300 پائلٹ اور تقریباً 22,000 کیبن کرو تھے۔ ایمریٹس کے صدر ٹم کلاس نے کہا ہے کہ ایئر لائن کے آپریشن کچھ حد تک معمول پر آنے میں 4 سال تک کا عرصہ لگ سکتا ہے۔ دبئی کے ایئرپورٹ کے چیف ایگزیکٹو نے کانفرنس شرکا کو بتایا کہ کورونا کے بعد دبئی بین الاقوامی ایئرپورٹ پر جو پروازوں کی تعداد ہے وہ بہت کم ہو کر رہی ہے۔ پڑھیں گے کچھ سعودی عرب کے بدلتے حالات سے متعلق۔ اقامہ ایکسپائر اور کمپنی ریڈ میں ہے، فائنل ایگزٹ کیسے لگے گا؟ سعودی عرب میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے نافذ لاک ڈاؤن کے خاتمے کے بعد حالات معمول پر آ رہے تھے، لیکن کورونا کی دوسری لہر آنے کے بعد انٹرنیشنل فلائٹس پر 20 ملکوں پر انڈیا، پاکستان سمیت پابندی لگا دی گئی۔ ایویشن ذرائع کا کہنا ہے کہ جیسے ہی حکام کی جانب سے اس بارے میں احکامات جاری ہوں گے مطلع کر دیا جائے گا۔ سعودی ایئر لائن اس حوالے سے اپنی تیاریاں شروع کر چکی ہے۔ بہت حد تک امید کی جا رہی ہے کہ مئی کے مہینے میں انشاءاللہ پاکستان، انڈیا سمیت تمام لوگوں کے لیے فلائٹس اوپن ہونے کے چانسز ہیں۔ اس بارے میں جیسے ہی حتمی طور پر ہمیں اطلاع موصول ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آپ کے سوالات جوابات کی طرف بڑھتے ہیں۔ بلال احمد نے سوال کیا ہے کہ جدہ اور دیگر شہروں میں حروب والے جو لوگ پکڑے جاتے ہیں انہیں کیا بھیجا جا رہا ہے یا نہیں؟ سعودی نظام کے مطابق جن کا حروب لگا ہے انہیں تحریل کے ذریعے ڈپورٹ کیا جاتا ہے، تاہم آج کل کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے لگائی گئی سفری پابندیوں اور فلائٹس کی کمی کی وجہ سے اس میں زیادہ وقت لگ رہا ہے۔ اس کے علاوہ شہزاد پوچھتے ہیں اگر کسی پاکستانی کا 3 یا 4 سال سے اقامہ ختم ہے اور کمپنی یا کفیل اس کی تجدید نہیں کرا رہا تو وہ اپنے ملک کیسے جائے گا؟ اس سوال میں اس بات کی وضاحت نہیں کہ جس شخص کا اقامہ تجدید نہیں ہوا وہ کسی کفیل کے ساتھ کام کرتا ہے یا کفیل سے ہٹ کر باہر کام کر رہا ہے۔ کفیل کے ساتھ یا جو لوگ کفیل کے باہر کام کرتے ہیں ان کا خروج کفیل کے ذریعے ہی لگے گا۔ مملکت سعودی عرب میں رہائش اور محنت کے قانون کے مطابق غیر ملکی کارکنوں کا اقامہ اور خروج ہوتا اور خروج نہائی کفیل یا کمپنی کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ ایک بھائی نے سوال کیا کہ اقامہ ایکسپائر اور کمپنی وہ ریڈ میں ہے، کفیل کی خروج نہائی کیسے لگاؤں؟ جوازات کے قانون کے مطابق جب تک اقامہ تجدید نہیں ہوتا خروج نہائی نہیں لگ سکتا۔ آپ کا اقامہ ایکسپائر ہے اور کفیل کی کمپنی ریڈ میں ہے تو کیس مکتوب العمل میں جمع کرائیں۔ شروز علی نے پوچھا ہے کہ میں چھٹی پر آیا تھا لیکن کورونا کی وجہ سے رکنا پڑ گیا۔ اب میری کمپنی میرا وہ کانٹریکٹ وہ رینیو نہیں کر رہی، وہاں کے HR ڈپارٹمنٹ سے بھی بات کرتا ہوں تو کوئی رسپانس نہیں آ رہا۔ میں نے ابھی اس ریزائن دے دیا ہے، تو مجھے بتائیں میں اپنے بینیفٹس اپنے حقوق کیسے حاصل کر سکتا ہوں اور فائنل ایگزٹ کیسے لے سکتا ہوں؟ فائنل ایگزٹ کے لیے آپ کا سعودی عرب میں ہونا لازمی ہے۔ اگر آپ چھٹی پر گئے ہیں واپس نہیں آتے تو آپ خروج والعمیات کی کیٹیگری میں شامل ہو جائیں گے، اور تو آپ کو واپس آنے کے لیے آپ کو اگر حقوق لینے ہیں تو آپ اوورسیز منسٹری سے رابطہ کر سکتے ہیں، وہ یہاں پر لیبر کورٹ میں آپ کے بہاف پہ کیس فائل کریں گے۔ اس کے علاوہ ماجد مغل نے سوال کیا ہے کہ 1 سال پہلے سعودی آیا تھا، کفیل نے اقامہ نہیں بنوایا، اب فائنل ایگزٹ کیسے لگے گا؟ اقامہ اور خروج نہائی کفیل کی ذمہ داری ہے، کفیل سے کہیں خروج نہائی لگائے، اگر نہیں لگاتا تو مکتوب العمل میں کیس جمع کرائیں۔ سفارت خانے یا قونصلیٹ کا ویلفیئر سیکشن اس سلسلے میں آپ کی قانونی مدد کرے گا۔ SOPs کی خلاف ورزی، جدہ میں بازار اور تجارتی مراکز سیل کر دیے گئے۔ سعودی عرب میں جدہ میونسپلٹی نے کورونا SOPs کی خلاف ورزیاں ریکارڈ پر آنے پر 8 بازار اور تجارتی مرکز سیل کر دیے۔
سبق ویب سائٹ کے مطابق جدہ تاریخیہ کی بلدیاتی کونسل نے 7 منزلہ تجارتی مرکز شاپنگ مال بند کرایا ہے، جس میں 190 دکانیں کھلی تھیں اور یہاں گاہکوں کا رش تھا، جبکہ سماجی فاصلے کی پابندی نہیں کی جا رہی تھی۔ بلدیاتی کونسل نے تاریخی علاقے کے مشہور عوامی بازار کو بھی کورونا SOPs کی بار بار خلاف ورزیوں پر بند کر دیا۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔